صفت اللہ نے مرد میں بھی رکھی ہے اپنی یہ صفت. اے ماں سنا وہ پیروں تھلے اللہ نے جنت رکھی ہے, تو جے بیٹی ہے تو وہ اللہ نے عزت بنایا, تو جے بیوی ہے تو انہوں غیرت ہے وہ غیرت ہے, تو اپنی غیرت جو اپنے باپ کی بھی شراکت برداشت کرد, اپنی بیوی دے بستر تے اپنے سگے بھائی نو برداشت کرد آندا نا پرا ضرور ہے میری جان بھی حاضر ہے, پیو ضرور ہے میں ساری زندگی ادبا کراں گا, لیکن میری غیرت چ شراکت برداشت نہیں.